Şeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ahli beytihi tayyibin attahirin. Ve la'nu daim ala a'daihim ecma'in. Rivayet ciddi usken derek lafz pişti rivayet mi guzra ta. Ki acha hamayi jo yi chapter hai. Ye chapter jo hai iske andar غیبت کے بارے میں ہے اور امیر المومنین اور بات کیا ائمہ نے جو باتیں بتائی ہیں غیبت کے بارے میں اور اس میں جو ہم کو تنبیہ فرمائی ہے یا ڈرایا ہے خوف دلایا ہے حقیقت سے آگاہ کروایا ہے اس کے بارے میں ہے یہ چپٹر. لہٰذا آپ دیکھیے کہ اگر یہ چپٹر, البتہ یہ نام جو رکھا ہے مرحوم نعمانی نے رکھا ہے, یہ ائمہ نے نہیں نام رکھا ہے, لیکن حدیثوں کے الفاظ کے ذریعے احادیث میں جو جملے اور مضامین آئے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے یہ عنوان اور یہ نام دیا گیا ہے اس باب کو, اس چپٹر کو, کہ ڈرایا احمد کو غیبت کبرا میں ایسا ہوگا. یہاں پر ایک لفظ گزرا تھا کہ لا ینجو منہا الا نومہ, نون واو میم اور تائے تانیس. نومہ, نوم کس کو کہتے ہیں؟ سونے کو کہتے ہیں. سو رہے ہیں آپ, نیند, سونا, اس کو نوم کہتے ہیں. اب امین المومنین فرماتے ہیں کہ ایک ایسا فتنہ آئے گا, ممبر کوفہ پہ بیٹھ کے کہا کہ جو جس میں کوئی نہیں بچے گا سوائے نومہ کے, اور پھر نومہ کے بارے میں امین المومنین نے گفتگو فرمائی ہے, یعنی لوگوں کے درمیان رہے بنا کسی شور شرابے کے, بڑے سکون کے ساتھ, اور اس کی قدر و قیمت, منزلت مجہول ہو, اور فتنے جب اٹھیں تو وہ کوئی اس کی طرف لالچ نہ کرے کہ فتنے کے دوران اس سے یہ فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. فتنہ کیا ہے؟ فتنہ کبھی کبھی دو باطل قوتوں کے درمیان ہوتا ہے, دو باطل اور شیطانی اور شریر لوگوں کے درمیان. ادھر بھی لوگ مر رہے ہیں, ادھر بھی لوگ مر رہے ہیں, ادھر نقصان ہو رہا ہے, ادھر نقصان ہو رہا ہے. آپ کو ضرورت نہیں ہے اس میں کودنے کی, پھاندنے کی. دونوں طرف فتنہ ہے, دونوں طرف شریر ہیں. یا یہ ختم ہو جائے گا یا وہ ختم ہو جائے گا, جو بھی ختم ہو جائے گا آپ کا کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہے. اور فتنے کے بارے میں یہ ائمہ نے بیان فرمایا. خود فتنے کی تشخیص ہمیشہ, اگر شور شرابہ ہو, ہلڑ بازی ہو, ہنگامے ہو رہے ہوں, ضروری نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ فتنہ غلط ہو, دونوں طرف مد مقابل غلط ہوں. لیکن بہرحال اگر ہم سیرت جناب امیر المومنین کو دیکھیں تو اس میں ہمیں یہ ملتا ہے, اس بات پر توجہ کیجیے گا کہ جو چیز نامناسب طریقے سے بھی کسی صحیح مقصد تک پہنچنے کے لیے ہو تو اس کو بھی جناب امیر نے فتنہ کہا. لہٰذا ہمیشہ یہ دیکھ کر پیچھے ساتھ مت چل پڑیے کسی بھیڑ کے, کسی اجتماع کے, کسی سیاسی یا مذہبی جماعت کے, کہ صاحب یہ صحیح کام تو کر رہے ہیں, ان کا نیند کی نیت صحیح ہے. نیت صحیح ہے, کام کرنے کا طریقہ اگر غلط ہے, نیت صحیح ہے اور سماج کے اندر اس کے برے اثرات آئیں گے تو یہ بھی فتنہ ہے. مانا فتنہ کیسے؟ وہ غلط شخص ہے, وہ غلط چیز ہے, یہ لوگ اس غلط چیز کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں, تو ہم کیوں نہ ان کے ساتھ ہو جائیں؟ فتنہ ہے. کیوں فتنہ ہے؟ کیونکہ یہ جو چیزوں کو صحیح کرنا چاہ رہے ہیں ان کے پاس علم نہیں ہے, طریقہ غلط ہے, اور یہ ہلڑ بازی کے ذریعے کام کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کو ان کے اندر ساتھ نہیں ہونا چاہیے. تو مولانا پھر اس کا مطلب امر بالمعروف چھوڑ دیں, نہی عن المنکر چھوڑ دیں, معاشرے کے اندر اچھائی کس نے کہا ہے کہ ہر امر بالمعروف آپ پر واجب ہے؟ کس نے کہا ہے کہ ہر نہی عن المنکر آپ پر واجب ہے؟ کس نے کہا ہے معاشرے کو سدھارنے کی ذمہ داری آپ کی ہے؟ آپ کو ایک لمیٹڈ طریقے سے, محدود طریقے سے ذمہ داری دی گئی ہے. ہر جگہ پہ جہاں پہ اچھا کام ہو رہا ہے وہاں پہ وہ پیٹیشن آ رہی ہے کہ سمندر کے اندر سی بیڈ پہ جو وہاں پر کورل راک سے وہ تباہ ہو رہے ہیں آپ اس میں بھی جا رہے ہیں. آپ کو پتہ لگا کہ ایجوکیشن سسٹم خراب ہو رہا ہے آپ اس میں بھی جا رہے ہیں. سڑک کے اوپر گٹر بند ہو رہا ہے, اپنے ملک کی بات کر رہا ہوں, اس میں بھی جا رہے ہیں. ہر جگہ پہ آپ نظر آ رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ آپ کچھ بھی کام نہیں کر رہے. جو آدمی ہر جگہ دکھے اس کا مطلب ہے کوئی کام نہیں کر رہا, اور جو آدمی ہر بات کہے اس کا مطلب ہے کوئی بات نہیں کر رہا. یہ ائمہ کو ہٹا کر ہے, امین المومنین نے ہر موضوع پر گفتگو کی ہے. نہیں, وہ ان کا حق ہے, ان کی ذمہ داری ہے, ان کا لطف ہے. تو یہ ایک چیز کہ آپ کو کیا کام کرنا ہے, کس چیز کی آپ کو کتنی قیمت ادا کرنی ہے, کس چیز کے پیچھے وہ کیسے آنا ہے, اور نومہ کی طرح رہنا ہے. یعنی کیا مطلب؟ سویا ہوا آدمی, ہائبرنیشن میں رہنا ہے. میرے خیال سے یہ لفظ ہے آج کل جو بچے ہمارے استعمال کرتے ہیں,
کیا مطلب ہائبرنیشن؟ ہائبرنیشن مطلب ڈیڈ نہیں ہے، کمپیوٹر آپ کا مر نہیں جاتا، آپ آف نہیں کرتے ہائبرنیشن میں، آپ نے اس کو فلپ، اس کو اٹھایا اور وہ چل پڑا، تو آپ موقع کا انتظار کر رہا ہوتا ہے کمپیوٹر، تو یہ ایک چیز ہے۔ لہٰذا دو گروہ جب ظالم ہیں، دونوں لڑ رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، آپ سے کوئی ربط نہیں ہے، دو لوگ ہیں، دونوں غلط ہیں، آپ سے کوئی ربط نہیں، حتیٰ ایک اچھا ایک برا ہے، تب بھی دیکھیے آپ سے ربط ہے کہ نہیں ہے۔ اگر اپنی چیزوں کو، پوٹینشلس کو آپ نے ضائع کیا، برباد ہو جائیں گے آپ۔ لہٰذا اب اگلی روایت پہ آتے ہیں ہم، کہ جناب امیر المومنین نے حذیفہ ابن یمان سے کہا۔ حذیفہ ابن یمانی کون ہیں؟ حذیفہ ابن یمانی بہت ہی بہترین اصحاب اور شاگردوں میں سے ہیں جناب امیر کے، اور ظاہر سی بات ہے کہ، اور یہ بھی ایک بڑا دردناک ہے، میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم کو لے دے کے سلمان کے بارے میں پتہ ہے، عمار یاسر کے بارے میں پتہ ہے، میثم تمار کے بارے میں پتہ ہے، اور کبھی کبھی ابو ذر غفاری آ گئے، دعا کمیل پڑھی جاتی ہے، ورنہ تو یہ حذیفہ ابن یمان، ساسات ابن سوہان، عمر ابن حمق خزائی، مالک اشتر بھی لے لیجئے، اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ، خباب ابن ارت، یہ اصحاب جو ہیں جناب امیر کے ذکر ہے، اور امیر المومنین نے بڑے، ذو الشہادتین، ابن الطیہان، یہ بڑے زبردست اصحاب ہیں امیر المومنین کے، لیکن ہماری احباب کو، ہمارے یار دوستوں کو فرصت ملے درویش پنے سے اور صوفی بازی سے تو تب بچیں گے، ورنہ تو یہ، ان کا تعارف ہونا چاہیے۔ کون تعارف کرائے گا؟ ان کا تعارف کرایا جائے گا یہی قصیدوں کے ذریعے اور ان چیزوں کے ذریعے، مجالس کے ذریعے۔ تو یہاں پر ایک بات یہ ہے، خیر، اچھا صاحب، اب یہاں پر جو جناب حذیفہ ابن یمان سے جو کہا جناب امیر نے، فرمایا، اب دیکھیے آپ جملے اس کے اندر، یا حذیفہ، لا تحدث الناس بما لا يعلمون فيدقوا ويكفروا، لوگوں کے ساتھ وہ باتیں مت بتاؤ لوگوں کو کہ جن چیزوں کو لوگ نہیں جانتے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ ایک سوال ہے میرا آپ سے، آپ ہمیشہ وہی بات تو بتاتے ہیں کہ جو لوگ نہیں جانتے، جو جانتے ہیں وہ آپ نہیں بتاتے، کبھی کبھی بتاتے بھی ہیں ان کی تنبیہ کے لیے، یاداوری کے لیے، ریمائنڈر کے لیے، لیکن بنیادی طور سے گفتگو وہی ہوتی ہے کہ جو نہیں جانتے۔ ہاں، فارغ لوگ جن کے پاس دنیا میں کرنے کوئی کام نہیں ہے، وہ کبھی اس کے بچوں کے بارے میں، اس کے بھائی کے بارے میں، اس کی بیوی کے بارے میں، اس کے، وہ گفتگو ہو رہی ہے، انہوں نے یہ کیا کیا، انہوں نے یہ کیا، انہوں نے گھر لے لیا، انہوں نے گھر بیچ دیا، اور جا آ و ذہبا، ہر ایک کے بارے میں، فارغ لوگ ہیں، ٹائم زیادہ ہے تو وہ یہ باتیں کرتے ہیں، دنیا میں یہ ہو گیا، لینا دینا کچھ نہیں ہے، آپ کو وہی آلو مل رہا ہے وہاں پہ 100 روپے کلو، لیکن آپ دنیا بھر کی باتیں کر رہے ہیں۔ تو یہ ہمیشہ جو بات کی جاتی ہے وہ وہی کی جاتی ہے جو آپ کو نہیں پتا، آپ مجھے وہی بات بتاتے ہیں جو مجھ کو نہیں پتا۔ مولا فرما رہے ہیں، لا تحدث الناس بما لا يعلمون، لوگ جس کو نہیں جانتے، جو لوگوں کے علم میں نہیں ہے، اس کو، لوگوں کو وہ گفتگو، وہ بات مت بتاؤ لوگوں کو، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب اگر تم یہ کام کرو گے، فیدغوا ویکفروا، اس کا مطلب ہے کہ لا یعلمون کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو وہ بات مت بتاؤ جس کو وہ نہیں جانتے، لوگوں کے علم میں اضافہ مت کرو، اور ہم یہ کہیں کہ نہیں، اب ہم یہ کام نہیں کریں گے، نہیں، لا یعلمون، لوگ جس چیز کو نہیں جانتے، اور بات کا جملہ بتا رہا ہے کہ اس کو برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، لا یعلمون، اے لا یعرفون، لا یرونہ معروفا، اچھا نہیں سمجھتے اس بات کو، آپ کسی کو بتائیں وہ چیز تو اس کو وہ بپھڑ جائے گا، لہذا اگلا جملہ بتا رہا ہے، فیدغوا ویکفروا، وہ طغیان کریں گے، جب طغیان کریں گے تو وہ کافر ہو جائیں گے۔ کیا مطلب کافر ہو جائیں گے؟ یہ ایک، اس حدیث کی تشریح شاید بڑی آسان سی ہے، لیکن، اور اس میں جناب حضرات ائمہ معصومین علیہم السلام کی رحمت کا بھی ایک پہلو دکھتا ہے آپ کو، اور ان کی ولایت کا، سعت و ولایتہم، ان کی ولایت کی وسعت دکھتی ہے۔ آپ کسی کو بتائیں، دیکھو خدا جسم نہیں ہے، خدا مجسمہ نہیں ہے، وہ ٹھکرائے گا، کافر ہو جائے گا، تو آپ اس کو اس طرح سے یہ بات سمجھاتے ہیں کہ وہ براہ راست اچانک آ کر آپ کی بات کو ٹھکرائے نہ ٹھکرائے۔ کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں میں اس کو یہ بات بتاؤں گا، یہ ٹھکرائے گا،
تو لہٰذا یہ کیا ہو جائے گا، یہ کافر ہو جائے گا، اس کا عقیدہ برباد ہو جائے گا، یہ ہو سکتا ہے دین سے پھر جائے۔ لہٰذا آپ ایک انسان کو اس طرح سے بات بتاتے ہیں کہ وہ نہ ٹھکرائے آپ کی بات کو۔ لوگوں کے کافر ہونے سے ڈرتے ہیں، کیا مطلب ڈرتے ہیں؟ یہ ڈر وہ نہیں ہے خوف والا، بزدلی والا، یہ ڈر ہے اندیشے والا، اندیشہ اس بات کا ہے، اور یہ رحمت کی وجہ سے ہے۔ ماں ڈرتی ہے کہ بچہ سڑک پہ جائے گا چوٹ لگ جائے گی، یہ بزدلی کی وجہ سے نہیں ہے، یہ بچے سے محبت ہے۔ لہٰذا ایک تو یہ مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اور دوسرا میں نے کہا کہ یکفرو ٹھکرانا، کفران نعمت کرنا، نعمت کو نہ ماننا، تو لہٰذا میں نے کہا نہیں، یہ چیز اتنی ہمیں مناسب نہیں لگ رہی کہ ہم یہ کہیں کہ امیر مومنین نے اس وجہ یہ مانا یہاں پر اس معنوں میں ہے، تو ہم اس کو نہیں مان رہے۔ یدغو فیکفرو، طغیان کس کے ساتھ ملابسط، کس کے ساتھ مناسبت رکھتا ہے طغیان؟ کفر کے ساتھ۔ لہٰذا جو فرعون کے بارے میں خدا نے فرمایا کہ انہ طغا، فرعون نے طغیان کیا، کافر ہے وہ، اس کو جا کے ہدایت دو، لہٰذا یہ بات۔ تو لا یعلمون یعنی نہ نہیں جانتے، اور یہ نہ جاننے کا مطلب وہ نہیں ہے کہ جب بتاؤ گے تو ان کے علم میں اضافہ ہوگا، نہیں، یہ نہیں جانتے، ان کے علم میں اضافہ کرنا چاہو گے، علم حاصل کرنے کے لیے سب سے پہلی ضرورت یہ کہ آپ کے پاس اس کی بنیادیں موجود ہوں، سنبھالنے کی طاقت ہو، اور پھر وہی جو ہمارے پاس حدیثیں، صاحب علم ہونا، حدیث ہونا صاحب مستصب۔ لہٰذا اس کا مطلب کیا ہے؟ سنبھال نہیں سکتے وہ علم جو تم بتاؤ گے۔ ان من العلم صعبا شدیدا محملہ، علم میں سے کچھ ایسے علم ہوتے ہیں، علم کا ایک حصہ ایسا ہے کہ جو صعب ہے، کٹھن ہے، شدیدا محملہ، اس کو اٹھانا، حمل کرنا، اس علم کو جو دیا گیا اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا اٹھانا بڑا کٹھن ہے، نہیں اٹھا سکتا کوئی۔ لو حملت الجبال عجزت عن حملہ، یہ علم ایسا ہے کہ اگر پہاڑوں پر بھی رکھا جائے تو پہاڑ نہیں اٹھا پائیں گے۔ پھر فرمائے ان علمنا اہل البیت سینکر ویبطل، ہم اہل بیت کے علم کا انکار کیا جائے گا اور اس کو باطل گردانا جائے گا۔ کیا مطلب باطل کیا جائے گا؟ نہیں، علم اہل بیت کو باطل نہیں کر سکتا، باطل گردانا جائے گا۔ غلط بات کہہ رہے ہو، نہیں ہے، صحیح نہیں ہے یہ۔ وتقتل رواتہ، اس علم کے راوی قتل کیے جائیں گے۔ ویوسا الى من یتلوہ، اور برا سلوک کیا جائے گا اس شخص کے ساتھ کہ جو علم اہل بیت کو پڑھ پڑھ کے سنائے۔ بغیاً و حسدن، کچھ لوگ طغیان گری پر آ کر اپنی حد کو چھوڑ کر آئیں گے دشمنی کی وجہ سے، اور کچھ لوگ حسد کی وجہ سے یہ کام کریں گے۔ لہٰذا آپ یہ بات دیکھیے کہ بہت سی چیزوں کے اندر مختلف چیزیں ہیں۔ ایک دفعہ جناب امیر کی سیرت میں مثال دوں میں آپ کو، ملتا ہے کہ یہ چیز مظلومیت ہے، جناب امیر کو بتا رہی ہے۔ ایک آدمی کہے گا نہیں آپ نے کیوں نقل کی، یہ چیز مظلومیت کو بتا رہی ہے امام حسین کے، کہے گا نہیں آپ نے کیوں کیا ایسا۔ صبر کو بتا رہی ہے ائمہ کے، نہیں یہ غلط ہے۔ حتیٰ ہمارے درمیان بھی، مسلمانوں کے درمیان بھی، ہم ائمہ کو اس طرح سے دیکھنا چاہتے ہیں کہ جس طرح سے ہم نے اپنے ذہن میں ایک تصویر بنائی ہوئی ہے۔ کبھی کوئی کسی طرف جا رہا ہے، کبھی کوئی، ہم جو قرآن اور حدیث نے بات بتائی ہے اس کے مطابق۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ عوام کا کام بھی نہیں ہے، عوام کے بس میں بھی نہیں ہے کہ قرآن و حدیث کے مطابق ائمہ کو سمجھے۔ لہٰذا یہ ایک خصوصیت ہے، اور یہ آپ کے پاس واقعات ہیں، جناب کمیل کے ساتھ گفتگو فرمائی، جناب میثم تمار کے ساتھ جو باتیں گفتگو فرمائی، حتیٰ یہ ایسا مسئلہ تھا کہ امام موسیٰ کاظم کے اصحاب یا شاگرد یا آشنا جاننے والے، معین نہیں ہے روایت، کہا کہ آپ ہم کو علم المنایا والبلایا، جو چھپے ہوئے علم ہیں، جو بلایا بلاؤں کی جمع ہے، بلا کی جمع ہے بلایا، اور علم المنایا کہ جو چیزیں چھپی ہوئی ہیں اس کا علم ہم کو نہیں بتاتے۔ مولا علی تو اپنے اصحاب کو بتاتے تھے، امام نے فرمایا علی ابن ابی طالب کے اصحاب کے منہ پر اوقیہ تھے، چمڑے کی ڈوری جو ہوتی اس زمانے میں، ظاہر سی بات ہے کہ رسی ہوتی تھی یا یہ چمڑے کی ڈوری بنتی تھی، اور نائلون وغیرہ پلاسٹک یہ نہیں تھا۔ تو فرمایا کہ جس سے مشکیزے کے منہ کو باندھا جاتا ہے اوقیہ وقا، وہ مولا علی کے اصحاب کے منہ پر وہ تھے، بتا دیا بس کس کے منہ بن جاتا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم لوگ بتاؤ گے سب کو جا کر یہ ہو گیا یہ ہو گیا، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، بہت اہم مسئلہ ہے۔ اور آپ دیکھیے دنیا میں، گورنمنٹ میں، حکومتوں میں، چاہے سول ہوں چاہے فوجی ادارے ہوں،
دو ہی ہے نا چیز، سول یا فوجی ادارے، حکومتیں کوئی چلاتے ہیں، اس کے اندر اس شخص کی ایک بڑی اہمیت ہوتی ہے جس جو اپنے منہ کو بند رکھے. اور کسی نے، بزرگ نے بڑی اچھی مثال دی کہ کوئی بھی مچھلی جب تک منہ بند رکھتی ہے فشنگ راڈ میں نہیں پھنستی، جب منہ کھولتی ہے تو فشنگ راڈ میں پھنستی ہے. بعض دفعہ آپ کی ذمہ داری ہے بات کرنا، وہ ایک الگ چیز. بہرحال حسد کریں گے، کیوں حسد کریں گے؟ لما فضل اللہ بھی عطرت الوسیع و وسیع النبی، کیونکہ خدا نے جو فضیلت دی ہے نبی کے گھر والوں کو اور نبی کے جانشین کو، اس کی وجہ سے حسد کرتے ہوئے لوگ کیا کرتے ہیں؟ انکار کرتے ہیں، باطل کہتے ہیں، قتل ہوتے ہیں راوی، برا سلوک کیا جاتا ہے جو اس علم کو پڑھ کر سنائے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں، ہمارے یہاں سب سے زیادہ جو عام ترین چیز ہے، بالکل عام ترین، کس معنوں میں عام ترین؟ صبح شام ہم لوگ شاید بعض دفعہ اس کو دیکھتے ہوں، یہ خود امام حسین علیہ السلام کی شہادت اس لحاظ سے عام ہے، عام عمومی ہر ایک کو علم ہے. آپ کسی سے پوچھے ہر ایک کو پتا ہے کب وارد ہوئے، کتنے اصحاب تھے، کیا ہوا، اس لحاظ سے عام کہہ رہا ہوں، ورنہ تو جو حقیقت ہے اس واقعے کی اس کو کوئی بھی برداشت نہیں کر سکتا، کس طرح سے درک کیا جا سکتا ہے اس کو. ایک عمومی چیز ہے، ہر ایک کو پتا ہے. آپ یہ پینسل لیجئے، اے فور پیپر لیجئے، جس مسجد میں 50-100 لوگ بیٹھے ہیں ان کو پیپر دیجئے، جس مسجد میں 10-20 ہزار بیٹھے ہیں ان کو دیجئے. جن صاحب کا دعویٰ یہ کہ ہم نے پارٹیشن سے پہلے کے علماء کو سنا، پارٹیشن کے بعد کے علماء کو سنا، ان کو کہیے کہ آپ لکھیے امام حسین کے بارے میں 4-5-10 سوال دیجئے، کہ یہ سوال ہم کہہ رہے ہیں اور آپ ان سوالوں کو لکھیے، جواب دیجئے. واجب بھی نہیں ہے ان کے اوپر، ہاں البتہ یہ بتا دوں میں آپ کو، واجب بھی نہیں کہ وہ ہر سوال کا جواب دے پائیں. امام حسین سے محبت کرتے ہیں، امام حسین کو واجب الاتباع، واجب الطاعة مانتے ہیں، معصوم مانتے ہیں، صاحب شفاعت مانتے ہیں، صاحب ولایت مانتے ہیں، مظلوم مانتے ہیں. امام حسین کی ذات میں کوئی نقص، خامی، کجی، عیب، نعوذ باللہ نہیں ہے. اور جو امام حسین کا دشمن ہے اس کو وہی اسی طرح سے سمجھتے ہیں جس طرح سے رسول خدا، کافی ہے، اہل نجات صحیح ہے. لیکن جو علمی چیزیں ہیں وہ آپ بتائیے اس کو، وہ نہیں سمجھ سکے گا. حتیٰ ان لوگوں کی بات نہیں کہ بیچارے جو آتے ہیں مجلس میں چلے گئے، گریا کی، آزاداری کی، پرسہ دیا، خلوص کے ساتھ آئے، جو اپنے آپ کو معاشرے میں سمجھ رہے ہوتے ہیں ایک بہت بڑی تعداد کہ ہم نے ان کی مجلس سنی. وہ آپ کو کبھی کبھی امام حسین علیہ السلام کے اوپر جو ظلم ہوئے اس کے بارے میں ایسے SMS بھیج رہے ہوتے ہیں پسندیدگی کے ساتھ، کہ آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ ماتم کر لیجئے. اچھا وہ کوئی بڑی پیچیدہ فلسفہ کلام منطق، اور وہ نہیں کہ جو رفع، تصوف، درویش، مفسرین، فقہا کے درمیان بحثیں ہیں بڑی بڑی، ان کی بات نہیں کر رہا میں. میں کہہ رہا ہوں کہ جو بالکل واضح چیزیں ہیں ان کے بارے میں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. لہذا یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کس طرح سے علم اہل بیت کو حاصل کیا جائے. یبن الیمان، اے حذیفہ یمان، ان النبی طفل فی فمی و امر یدہ علی صدری. اب یہ جو طفل فی فمی ہے، یہ میں خود کبھی کبھی پریشان ہو جاتا ہوں اس کا ترجمہ کرنے میں. براہ راست لوہاب دہن کو جناب رسول خدا نے میرے منہ میں پھینکا اور اپنے ہاتھ کو میرے سینے پر پھیرا. یہ جو آپ سمجھ رہے ہیں نا لعاب دہن کو براہ راست پھینکا، یہ معمولی چیز نہیں ہے، یہ بالکل معمولی چیز مت سمجھیے اس کو آپ. اور خبردار کہ کوئی اس حدیث کو سن کے کہے، کہ جو گھروں میں بیٹھ رہے ہیں یا جو ریکارڈڈ سنیں گے، کہ یہ تو بھائی یہ تو رسول خدا تھے. نہیں، یہ اس کی تشریح کس طرح مطلب بیان کی جائے، اور کہ عجیب ہے ایک. یہ تعبد کو نہیں بتاتا ہے امیر المومنین کے، یہ تعبد سے آگے ایک اور چیز کو بتاتا ہے.
تعبد یا کہیے شدت تعبد یعنی کمال تعبد کے جس کے بعد کوئی تعبد کی گنجائش نہیں ہے. لیکن کیونکہ مفاہیم اختلاف رکھتے ہیں, تباین ہوتا ہے اور مصادیق کے اندر اتحاد ہوتا ہے, آپ کہیے انسان و بشر وہی ایک چیز ہے جو باہر دو پیروں پہ چل رہی ہے اپنے, تو مصداق میں اتحاد ہے, مفاہیم الگ الگ ہوتے ہیں, الفاظ الگ الگ ہیں, میں آسان لفظ میں بتاؤں تو یہ تعبد کی بات نہیں ہے. یہ یہاں پر ہے کہ جو لعاب دہن, اب ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پر بہت کم لوگ سنتے ہیں اس درس کو اور اتنا کوئی وہ بھی نہیں ہے, تو میں اس کو کہہ دوں یہاں پر, ہم کو حکم دیا گیا کہ رتی برابر بھی معیار ایمان یہ معصومین کے فیصلوں کے سلسلے میں آپ کے دل میں رتی برابر بھی چوں چرا نہ آئے. کبھی آپ کہتے ہیں بھائی مجھے تو عجیب سمجھ میں نہیں آتا, فضول کا کام ہے بالکل, کیا فائدہ ہو رہا ہے فاقہ کر کے عاشور کے دن امام حسین کو, کوئی چیز ہی نہیں ہے, تو پھر کیوں کرتے ہیں آپ؟ وہ تو مولا نے فرمایا ہے ثواب مل رہا ہے, لیکن وہ آپ کا ایمان کا میرا مرحلہ نہیں ہے, پتھر مار رہے ہیں جا کے وہ جمرات میں, کیا فضول چیز, بالکل بھائی سو رکعت نماز پڑھنے ہو گیا تھا خدا اور نہیں گا, کہہ رہے ہیں آپ مجھے سمجھ میں نہیں, بیکار سی چیز عجیب سی, لیکن آپ پتھر مار رہے ہیں, تو بالآخر ایمان کا درجہ وہ نہیں ہے. یہ ہے نا سمجھنا, ایک ہے تنفر و اشمعزاز ریپلجن, اور بچوں کے لیے میں کہوں گی ڈسگسٹنگ ایک فیل کرنا. یہ کہاں پر نہیں ہوتا؟ جب کمال تلملائمت ہو, کمال تشابہ ہو, کمال اتحاد ہو, کمال مودت ہو. میں بہت سی مثالیں دے رہا ہوں, کیا کروں میں اس کو, نہیں کہہ سکتا کچھ, رکابی رکھی ہوئی ہے, آپ گئے ریسٹورینٹ میں, اس نے کہا بھائی یہ کھانا, آپ نے کہا کہ مجھے بھی خود آج سمجھ میں, لیکن مجھے یہ چیز بڑے مجھے بولنے دی, جب اس کے اوپر پلیٹ رکھی ہوئی رکابی, اس میں کھانا سنی ہوئی ہے, وہ پلیٹ دال چاول اچار سب کچھ اس میں ہے پڑا ہوا, میں گیا اس نے کہا کہ آپ کو کیا کھانا ہے, میں نے کہا یہ دال چاول اچار کے ساتھ لے آؤ, اس نے بچی ہوئی پلیٹ کھا لیجیے, تو تمیز ہے کچھ طریقہ ہے کچھ, یہ بچی ہوئی پلیٹ, وہ کہے کہ یہ جو پلیٹ ہے نا رکابی, اس میں سید الشہداء کا فلاں بیٹا, میں نام نہیں لے رہا حد ادب مانے, وہ کھا کے گیا ہے. ٹھیک ہے سید, مطلب کیا ہے پھر بھائی, ہے تو یہ صحیح چیز نہیں نا, آپ نہیں ہیں اس مرحلے پر محبت کے. آپ ایک دفعہ یہ اچھا تبرک ہے, واہ پھر تو آپ ایک ایک دانہ بالکل اس پلیٹ کو آپ اپنے گھر میں سجا کے رکھیں گے اور ایک ایک چیز اس کی چاٹ کے کاسہ لیسی کر کے اور دھوئیں گے بھی اس کو, تو اس کا پانی پی لیں گے. یہ سارا کا سارا دین کی جو بنیاد ہے نا, یہ کمال اتحاد, کمال وحدت, کمال محبت, کمال مودت. کمال مودت کہاں تک؟ کہ جہاں تک آپ کا ذہن بھی سوچ نہ سکے, اگر اس کے علاوہ ہے ناقص الایمان ہے انسان. اب اس کی حدود کس نے معین کی ہے؟ اس کی حدود معین کی ہے خود آئمہ نے, ہمیں بعض کتابوں میں ملتا ہے نعوذ باللہ کہ جو ہمارے اور آپ کے بدن میں, فرض کیجئے روایت ملتی ہے کہ خون کے بارے میں کہ صاحب نے آ کر, اب یہ معذرت کے ساتھ بڑا یہ جملہ, رسول خدا کا خون تھا اور وہ انہوں نے پی لیا, کمال مودت ہے نا, جہاں پہ حکم دی جو کہا گیا اس کے مطابق چلیا, یہ رسول تو رسول خدا خون پا کے, یہ میں رسول خدا کے ایک واقعہ بتا رہا ہوں, اور بھی واقعہ ملتے ہیں اس سے ملتے جلتے کہ جہاں پر ذکر ہے کتابوں میں, علماء نے کیا ہے, وہ ہیں علماء, مسلمان علماء ہیں, محبت کرتے ہیں رسول خدا سے, کافر نہیں کہہ رہا پورے احترام کے ساتھ, لیکن آئمہ منع کریں گے اس کو, نہیں یہ کام مت کرو, یا رسول اللہ کمال محبت, اے امام رضا نہیں کمال مودت ہم بتائیں گے تمہیں, اس سے آگے مت بڑھو. تو یہ جو آپ کو دعاؤں ملتا ہے کہ اہل بیت سے نہ آگے بڑھو نہ پیچھے, ساتھ ساتھ رہو, اس کا معنی یہ ہے. لہذا ایک بچہ ہے, اس کی معذرت کے ساتھ معذرت چاہتا ہوں, رال گر گئی, عجیب یہ آپ نے, آپ کا اپنا بچہ آپ گود میں لے کے جائیں, رال گر گئی, اپنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ماں بچے کو, اپنی بچی کو
اس کو، اس نے اگر اپنے آپ کو نجس کر لیا ہے، بڑی محبت کے ساتھ اس کو دھوتی ہے، دھلاتی ہے، پاک کرتی ہے، اس کے کپڑے تبدیل کرواتی ہے، کمال محبت ہے۔ تو یہ ایک بڑا اہم مسئلہ ہے، یہ بہت بڑا جملہ ہے۔ تفلا فی فمی، اگر ہینما تفلا، لعاب دہن کو براہ راست پھینکا، میں پھینکنے کا ترجمہ کر رہا ہوں کہ لفظ یہی ہے، یہ تو اس کا مطلب ہے کہ وجود علی ابن ابی طالب کی تہ تک رسول خدا دیکھ رہے ہیں کہ یہ کمال مودت رکھتا ہے مجھ سے۔ اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ دائرہ، جو دائرہ ائمہ نے معین کیا ہے، اس پہ آپ کے مولانا آپ اتنا کیوں رکے؟ کیوں اس لیے رکے کہ لوگ اس کو ذرا سا اس پہ اعتراض کرتے ہیں، معترضانہ زبان اپنی کھولتے ہیں اس کے اوپر، تو وہ صحیح ہے، کھولیں، وہ اعتراض کریں، جواب میں نے سمجھایا۔ وہ امر یدہ علی صدری، اور اپنے ہاتھ کو میرے سینے پر پھیرا اور فرمایا اللہم آتے خلیفتی وصیی۔ مانا روایت صحیح ہے، رسول خدا نے ایسے ہی فرمایا۔ دیکھیے یہ تو ایک آدمی جانتا ہے اس وقت، وہ ایک آدمی ہے پردہ غیب میں، وہ ہے ہمارے آگے بارے میں آقا، سچ ہے ایک لفظ، لیکن جو ہمیں مل رہا ہے کتاب میں وہ لکھا ہوا ہے، سند ہے اس کی، کتاب لکھی۔ تو فرمایا کہ پروردگار عطا فرما میرے خلیفہ کو، میرے وصی کو، میرے قرضے ادا کرنے والے کو، میرے وعدوں کے پورا کروانے والے کو، میری امانتوں کے ادا کروانے والوں کو، جو میرا ولی اور ناصر ہے، میرا مددگار ہے، میری مدد کی ہے علی نے، تیرے دشمن کے خلاف بھی میری مدد کی ہے اور میرے دشمن کے خلاف بھی میری مدد کی ہے۔ اب وہ مفرج الکرب عن وجہی، اور میرے چہرے پر سے کرب اور اذیت کو جس نے دھو ڈالا، دور کر ڈالا۔ آپ دیکھیں ایک دفعہ ہوتا ہے فیوز اڑ گیا گھر میں، کوئی نہیں ہے، ایک دفعہ آپ کے کوئی صاحب رشتہ دار آ گئے، ارے ہم سب کو نہیں آتا تھا فیوز، آپ پہ پریشان ہیں، تکلیف میں۔ آپ نے کہا یہ تو میرے بائیں ہاتھ کا کام ہے، آپ نے کہا ارے آپ آگے فیوز جوڑ دیں گے، دیکھتے ہی آپ کا چہرہ کھل گیا۔ یہ بہت چھوٹی سی مثال دی ہے میں نے، فرض کیجئے فرج خراب، اے سی، یہ وہ، گاڑی فلان، مشکل جو زندگی کی ہیں، کس ڈاکٹر کے پاس جائیں، کیا کیا مثالوں کو لاتے رہیے اپنے ذہن میں۔ ایک ایسا جو ایڈجسٹیبل رینج کی طرح ہے ایک آدمی ہے، وہ آپ نے کہا ارے بھائی آپ ختم، بابا یہ دیکھو سر میں دیکھ لوں گا، آپ گھر میں بیٹھیے۔ تو یہ تفریج الکرب عن وجہ المومن، اتنا ثواب ہے اس کا، مومن کے چہرے سے آپ تکلیف کو دور کریں، چل جائے گا رسول خدا کے چہرے سے کوئی تکلیف کو دور کرے۔ تو اب اس کے سب کے میں اس کے تشریح کروں گا، لیکن روایت ہم پہلے ختم کر لیں۔ میرے خلیفہ، وسیع، قرضہ ادا کرنے والے، میرے وعدوں کو پورا کرنے والے، میری امانت کو ادا کروانے والے، میرا ولی، میرا ناصر، مددگار، تیرے دشمن کے خلاف میرا مددگار، میرے دشمن کے خلاف میرا مددگار، میرے چہرے سے کرب اور درد اور رنج و محنت کو دور کرنے والا، اس کو عطا فرما۔ کیا عطا فرما؟ ما آتیت آدم من العلم، کہ جو تو نے آدم کو علم دیا، وما آتیت نوحا من الحلم، اور جو تو نے نوح کو حلم، بردباری، ٹالرنس، پیشنس، صبر و شکیبائی عطا کی، وہ ابراہیم من العطرۃ الطیبۃ، اور ابراہیم کو تو نے جو دیا، کیا دیا؟ جو عطرت اور خاندان پاک و پاکیزہ دیا، وہ سماحہ، سماحہ کہتے ہیں معاف کرنا، سخاوت، کرم۔ یعنی سماحت کا تعلق اگر آپ کو آسان الفاظ میں بتاؤں، لوگوں کے ساتھ جو آپ کا بیہیویئر ہے، لوگ کہتے ہیں ارے بھائی وہ ان کے گھر چلے گئے تو انہوں نے یہ کیا تھا، ہم نے ان سے دھکے دے کے باہر نہ نکال دیں گے گھر، سماحت ہے اس کے اندر، اور ہم نے ان سے یہ چاہیے پیسے، بھائی سماحت ہے دے دیں گے، بھوک لگ رہی ہے ان کے گھر فون کر کے کہتے ہیں کھانا، سماحت ہے ان کے گھر، ارے انہوں نے ہم نے ان کو بری طریقے سے سلام کا جواب دیا تھا، وہ ناراض نہ ہو گئے، ارے سماحت ہے۔ یہ ایک اس طرح کی چیز ہے سماحت، یعنی کیا مطلب؟ یعنی کشادہ روئی، اخلاق اچھا ہونا، یہ سخاوت، مختلف جگہوں پر وہ کہا جاتا ہے۔ اچھا اگر آپ دیکھیں عربی میں تو سماح یسمعون تسمحون، یعنی آپ اجازت دیتے ہیں، تو عرب یہ نہیں کہتا کہ تجیزون تعزنون، وہ کہتا تسمحون، یعنی آپ یہ ایک طرح کا آپ اپنا کرم اور آپ کا فضل شامل آل ہو کہ میں یہ کام کروں، آپ کے ساتھ یہ چاہ رہے ہیں۔ تو سماحت کا لفظ بڑا ایک خاص لفظ ہے، چونکہ امام سجاد نے بھی استعمال کیا ہے یزید کے دربار میں، مسجد میں گفتگو کرتے وقت ہمیں سماحت دی گئی ہے، شجاعت اور حلم اور سماحت دی گئی ہے ہم کو۔ اچھا
وما آتیت ایوب من الصبر عند البلاء، ایوب کو کیا دیا گیا؟ صبر، آپ کو پتا ہے علیل ہو گئے تھے، بیمار ہو گئے تھے، قرآن میں موجود ہے. وما آتیت داؤد من الشدت عند منازلۃ الاقران، اور جو تو نے داؤد کو صبر اور استقلال پامر دی، داؤد نے بڑے جم کے مقابلہ کیا، کب؟ منازلۃ الاقران، اقران جمع قرن کی، مطلب جب سامنے کوئی مد مقابل آتا تھا تو داؤد بڑے جم کر مقابلہ کرتے تھے. وما آتیت سلیمان من الفہم، اور جو تو نے سلیمان کو سمجھ عطا کی. اب یہ سب جا کر دیکھیے اب قرآن مجید میں. اب اس سے ایک بات اور میں کہہ دوں، اس سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ تو نے آدم کو جو علم دیا تھا، یعنی ابراہیم کو علم نہیں ملا، نہیں، ابراہیم کو علم. وَكَذَلِكَ نُورِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، کون سا ایسا نبی ہے جو نعوذ باللہ خاکم بدن جاہل تھا؟ یہ مسلمانوں کو افتخار حاصل ہے اپنے نبی کو کہنے کا کہ نبی کو کچھ نہیں آتا تھا، اور وہ بیچارے تعریف کرتے ہیں کہ برائی کر جاتے ہیں، صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی خصوصی، ورنہ تمام انبیاء کو. اور تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے قرآن کے اندر رسول خدا حدیث فرمانے، جب قرآن میں جا کے ڈھونڈیے، یعنی خداوند تبارک و تعالیٰ نے جو اپنا پہلا علم نازل کیا، علم آدم الاسماء کلہا، جو آدم کو تو نے علم دیا وہ عطا فرما. اب یہ تمام واقعات پڑھیں، نوح کے ساتھ لکھیں علم، پھر نوح کے واقعات پڑھیں، ابراہیم کے ساتھ لکھیں یہ، پھر واقعات پڑھیں، اور تمام چیزیں پڑھیں تو آپ کی سمجھ میں آئے گا. اچھا مولانا یہ کون سی بڑی بات ہو گئی؟ یہ تو پہلے بھی ہو چکا ہے، سیم کاپی تھی اس کی، جو جناب امین لوگوں کے پاس بہادری تھی تو وہ سیم کاپی داؤد کے پاس تھی. بھائی داؤد کے پاس ایک چیز تھی، موسیٰ کے پاس ایک چیز ہے، نوح کے پاس ایک چیز ہے، ابراہیم کے پاس، یہ تمام کا تمام جمع کر دیا گیا ہے. خوب توجہ کیجیے گا، خدا کسی کو فضیلتیں کب عطا کرتا ہے؟ کہ جب اس کے پاس تقوی کو دیکھے. تقوی کو کب دیکھتا ہے؟ جب اس کے پاس علم ہو. کون سا علم ہو؟ ہر علم کو صحیح عمل کے ساتھ انجام دے، تو تب جا کر آپ کو ہمارے اور آپ کا کیا ہے، علم کے مطابق عمل کرے، توبہ قبول کر لے خدا، اور قبر میں جائیں پہلی رات سکون سے گزرے. ایک دفعہ یہ کہ ایک شخص کا علم ایسا ہے اور اس علم کے مطابق عمل ایسا ہے کہ خدا مستحق دیکھ رہا ہے. جو چیزیں ہر ایک کو الگ الگ دی تھیں، تم کو سب، یعنی ساری کنجیاں دے دیں. جب مالک جا رہا ہوتا ہے گھر سے، باورچی خانے کی چابی ایک کو دیتا ہے، فریج کی چابی ایک کو دیتا ہے، بیڈ روم کی چابی ایک کو دیتا ہے، تجوری کی چابی کسی کو نہیں دیتا وہ. لیکن وہ ایک دفعہ کہ ایک آدمی کو کہتا ہے یہ جو چابیاں پورے گھر کی چابی، جہاں جاؤ تمہارے پاس ہے، تو یہ اس سے بڑھ کر ہے کیا؟ نہیں ہے، بالکل ہے. یہ مثال دی ہے میں نے. اللہم لا تخفی عن علی شیئا من الدنیا، پروردگار علی کی آنکھوں کے سامنے سے کوئی چیز کو مت چھپا. حتی تجعلها کلها بین عینیہ، ہے یہاں تک کہ پوری دنیا کو تو علی کے سامنے اس طرح سے رکھ جس طرح سے چھوٹا سا دسترخوان علی کے سامنے رکھا ہوتا ہے. دسترخوان ہوتا ہے چھوٹا سا، آپ کے سامنے ہوتی ہیں ساری چیزیں. ایک دفعہ دسترخوان 150 فٹ لمبا، 200 فٹ لمبا، آپ ایک کونے پہ بیٹھے ہیں، آپ کو نہیں دکھائی دے رہا کہ دوسرے کونے پہ کیا، نہیں، چھوٹے سے المائدۃ الصغیرہ، جس طرح سے علی کے سامنے چھوٹا سا دسترخوان رکھا خدایا، دنیا کو اس طرح سے کر دے. اللہم آتہ جلادت موسیٰ، پروردگار علی ابن ابی طالب کو عطا فرما. کیا عطا فرما؟ قدرت، طاقت، سلابت. سلابت کسے کہتے ہیں؟ سواد لام بے سلابت. سلابت کہتے ہیں سختی کو، شدت کو. کون سی سختی؟ جو مشکلات کے وقت آئے. جس طرح سے جناب موسیٰ کو تو نے جلادت عطا کی. جلاد کو جلاد کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ سخت ہوتا ہے، جو اس کو حکم دیا جاتا ہے وہ پورا کرتا ہے. لہذا جب جلادہ سلابت، قدرت خدا کے انبیاء کے بارے میں آئے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کے ہاتھ میں تلوار ہوتی ہے، ہر ایک کو مارتے رہتے ہیں. جو خدا کے حکم، خدا جو حکم دیتا ہے اس سلسلے میں ڈٹ جاتے ہیں، اس سے پیچھے نہیں ہٹتے. آپ دیکھیے کہ گھر کے خلوگ ہیں سارے، سامنے سمندر ٹھاٹے مار رہا ہے، پیچھے سے فرعون کا لشکر آ رہا ہے، وہ کیا کرے گا؟ وہ کرے گا تو کیا کرے گا آپ کے ساتھ؟ کا موسیٰ مارے گئے، ان لمدرکون، ہمیں دبوچ لیا، ہمیں دبوچ دیا نہیں، ہم دبوچے جا چکے. صیغہ مفعول ہے، اس میں مفعول ہے مدرکون، ہم دبوچے جا چکے، اتنا نزدیک آ گیا تھا لشکر. اور اگر دور بھی ہو تو سامنے سمندر تھا. کہا کہ کل ان مائی ربی، ہرگز. کہہ تو تم صحیح رہے ہو بھائیوں،
دیکھتے ہیں دعا کرو جلدی سے کیا صحیح رہو. ہاں مانتا ہوں. کہا ہرگز, میرے ساتھ میرا رب ہے. تو آپ یہاں پہ بحث کر سکتے ہیں کہ کیا موسیٰ کو پتا تھا کہ دریا میں سے راستہ کھلے گا یا نہیں. کہا کہ ہمیں دبوج نہیں سکتا, مار دے گا نا. آپ دیکھیے جب جادوگروں کو مارا موسیٰ نے تو وہ ڈرے نہیں ڈرے, کہا کہ میں تمہیں مار دوں گا اور بڑی دردناک موت دی, ہاتھ پاؤں کاٹوں گا, سولی دوں گا کھجور کے درخت پہ اور بڑی بری سزا دوں گا. کہا کہ لا زہر, کوئی نقصان نہیں ہے. قرآن کا لا زہر, تم کر دو گے تو ہمیں اپنے رب کے پاس جانا ہے, اس طرح جائیں. ویسے خوشی ہمیں یہ کہ ہم جا رہے ہیں. تو موسیٰ ان جادوگروں سے نچلے درجے پڑھتے کیا؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی یہ نہیں کہے کہ موسیٰ کو پتا تھا کہ نہیں دریا بھی راستہ کھل جائے گا, کچھ نہیں پتا تھا موسیٰ کو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب کہا اس کے بعد حکم ہوا, کیونکہ قرآن کے مطابق جب پیچھا ہے تب ہم نے کہا موسیٰ سے کہ فضرب بیساکل بحر. کوئی کہہ سکتا کہ نہیں مولانا ہماری روایت ہے, میں نے نہیں دیکھی روایت, مجھے نہیں ملی, اگر ہو کسی کو تو بتائے. اس وقت تک موسیٰ کو نہیں پتا تھا کہ کیا ہوگا, لہٰذا بڑے سکون سے کہا کلا, بالکل نہیں ہو سکتا یہ. اچھا, وجعل فی نسلہ شبیہ عیسیٰ, اور علی کی نسل میں عیسیٰ سے مشابہ کسی کو رکھ. کیا مطلب عیسیٰ سے مشابہ کسی کو رکھ؟ جیسے کہ عیسیٰ ابھی تک زندہ ہیں, کب زندہ تھے؟ رسول خدا کے زمانے میں. اور کتنے سال ہو گئے تھے؟ تقریباً 600 سال ہو چکے تھے جبکہ یہ بات کی گئی ہے, دعا مانگی جا رہی ہے, میرے خیال سے 600 سال ہو چکے تھے. اور یعنی امام زمانہ کا ذکر ہو رہا ہے. اللہم انک خلیفتی علیہ وعلیٰ عطرتی و ذریتی, پروردگار تو میرا جانشین ہے علی پر اور علی کی اولاد پر اور علی کے گھر والوں پر. کیا مطلب اس کا؟ جب آپ جا رہے ہوتے ہیں گھر سے باہر, اور یہ ائمہ کے واقعات میں بھی ملتا ہے, تو وہاں پہ کیا ملتا ہے؟ استودعکم اللہ, میں نے تمہیں سونپ دیا اللہ کو بطور امانت. ٹھیک ہے, یہ ائمہ کے ملتا ہے, امیر المومنین جناب سید الشہداء, استودعکم اللہ. اور زیارت جامع کبیرہ میں بھی استرعا کا لفظ ہے, رعایت مراعات باب استفال میں گیا ہے استرعا. کیا مطلب؟ ہم تو جا رہے ہیں گھر سے, اب خدا کو, تمہیں خدا کو سونپا, خدا سے دعا ہے کہ تمہیں بہترین طریقے سے محفوظ رکھے, بلاؤں سے نجات دے. خدا میں تو جا رہا ہوں دنیا سے. اس کا مطلب ہے کہ یہ مانوی بات نہیں ہو رہی ہے صرف, اس بات کے دو پہلو ہیں, مادی اور مانوی. یعنی کہ رسول خدا نعوذ باللہ اس دنیا سے کچھ نہیں کر سکتے, خوب توجہ کیجیے گا اس بات پہ. وہ تعویذ جو گلے میں ڈلتا ہے میرے, وہ مجھے بچا سکتا ہے برے خیالات سے اور بری چیزوں سے؟ تو رسول خدا اس دنیا سے جناب امیر کے لیے دعا نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں. اپنی عطرت کے لیے دعا نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں. اس بات کے دو پہلو ہیں, یاد رکھیے گا, ایک ہے مانوی اور ایک ہے مادی. رسول خدا کا ایک مادی وجود ہے, ایک مانوی وجود ہے. یا اس کو بہتر طریقے سے کہوں, رسول خدا کا ایک مانوی پہلو ہے, ایک مادی پہلو ہے. مانوی پہلو کیا ہے وہ اب میں سب کو, آپ کو کیا بتاؤں, آپ کو پتا ہے. قرآن کی آیت پڑھیے آپ, تقویٰ, زہد, پاکیزگی, دعا کریں گے آسمانوں کی خبر, وہ تمام. مادی پہلو کیا ہے؟ مادی پہلو یہ ہے کہ رسول خدا موجود ہیں, کوئی ٹیڑھی آنکھ اٹھا کے دیکھ نہیں سکتا صحن سیدہ کی طرف. رسول خدا موجود ہیں, کوئی حسن حسین کو جھڑک نہیں سکتا. نہ ہو تب بھی نہیں کرو, کافر ہو جاؤ گے, لیکن یہ مادی پہلو ہے. لہذا پروردگار میں جب تک تھا روکے ہوئے تھا علی سے, حاسدین کو, وہ میرا کون سا پہلو تھا؟ میں دعا پڑھ کے نہیں کر رہا تھا صرف, کا میری جو فزیکل ایگزسٹنس تھی, یہ گوشت و پوست و عظام کا جو وجود ہے مبارک ہے رسول خدا ہے, یہ باعث تھا کہ لوگ ان ہستیوں کی طرف نہیں دیکھیں. اصول کافی میں حدیث ہے, کٹھن ترین, خوفناک, ڈراؤنی ترین رات جو گزاری ہے اہل بیت نے وہ 28 سفر کی رات ہے, یعنی شب 29. اللہم انک خلیفتی علیہ وعلی عطرتی وذریتی المطہرہ التی اصبت عنہ الرجس, کہ جس سے تو نے نجاست کو دور کیا ہے علی کی اس نسل سے, وصرفت عنہ ملامست الشیاطین, اور جتنے بھی شیاطین تیرے علم میں ہیں پروردگار,
تو نے اس کو لمس کرنے سے دور کر دیا. کوئی شیطان ان کو لمس نہیں کر سکتا. بہکانا دور کی بات ہے, لمس نہیں کر سکتا, چھو نہیں سکتا. پروردگار ان بقت قریش علیہ وقدمت غیرہ علیہ فجعلہ بمنزلۃ ہارون موسیٰ اذ غاب عنہ موسیٰ. پروردگار اگر قریش علی کی بات نہ مانے, ٹھیک ہے, اور علی کو وہ جو تو میں نے مقام دیا وہ نہ دیں, تو علی کو تو ہارون اور موسیٰ کے درمیان جو رشتہ تھا, علی کو میرے لیے اسی طرح سے ہارون کی طرح قرار دے. اور پھر فرمایا جناب رسالت مآب نے, یا علی کم فی ولدک فاضلن, اے علی کتنے ہی تمہاری اولاد میں سے ایسے ہوں گے جو فاضل ہوں گے, صاحب فضیلت ہوں گے, کتنے تمہاری اولاد میں سے ایسے ہوں گے, یعنی کتنے, سوال نہیں ہو رہا, کتنے ہی جانتے ہیں رسول خدا, ان گنت بے تحاشا, ناقابل شمار, گنتی کے قابل نہیں ہے, تمہاری اولاد میں ایسے ہوں گے, یقتل, کہ جن کو قتل کیا جا رہا ہوگا, والناس قیام ینظرون, لوگ کھڑے ہو کر تماشا دیکھ رہے ہوں گے, لا یغیرون, تبدیلی نہیں کریں گے کسی چیز میں, کوئی آ کر روک دے. فَقُبِّحَتْ أُمَّةٌ تَرَى أَوْلَادَ نَبِيِّهَا يُقْتَلُونَ. قُبِّحَتْ کا مطلب یہ ہے کہ اس کا ترجمہ قبی سے نکلا ہے, برا کرے خدا اس امت کا, قُبِّحَتْ أُمَّةٌ, وہ امت قبی ہو جائے, نہیں ہو گئی ہے, کہ جو اپنے نبی کی اولاد کو قتل ہوتے ہوئے دیکھے, کہ اس کے نبی کی اولادوں کو لوگ قتل کر رہے ہیں, وہ نبی کی اولادیں قتل ہو رہی ہیں, ظلم, ظلم کے طور پر, مستحق کے قتل نہیں تھے, علی ابن ابی طالب کا کوئی پوتا پڑ پوتا نواسا مولانا مولا امیر جناب امیر المومنین کا ہو, کہ جس نے گناہ کیا اور اسلامی سزا کے مطابق اس کو واجب ہو شریعت رسول خدا کے مطابق قتل کر دیا جائے, یہ بات نہیں ہو رہی. ظلمن, یہ سب کے سب بعنوان مظلومیت قتل کیے جائیں گے. وہم لا یغیرون, وہم لا یغیرون, متغیر, بدلے گا کوئی نہیں, یہ کوئی بھی نہیں بدلے گا اگر اس چیز کو, نظام کو بدلو, بھائی علی کی اولاد قتل ہو رہی ہے. ان القاتل والعامر والشاہد, قتل کرنے والا, حکم دینے والا, اور جو بیٹھ کے تماشا دیکھ رہا ہوگا, کہ الذی لا یغیر, جس نے تبدیلی نہیں کی کسی بھی چیز میں, کلہم فی الاسم واللعان سواہم مشترکون, یہ لعنت میں مشترک ہیں, برابر ہیں. یبن الیمان, اے یمان کے بیٹے, قریش کے سینوں میں ٹھنڈک نہیں پڑ رہی, لا تجرح صدورها, قریش کے سینوں میں ٹھنڈک نہیں ہے, اور نہ ان کے دل راضی ہیں, اور نہ ان کی زبانیں اس بات پر حرکت کر سکتی ہیں, کس کے اوپر, علی سے محبت پر, اور جناب امیر کو وہ مقام دینے پر کہ جو رسول خدا نے حکم دیا ہے. الا علی الکرہ والصغار, یا کراہیت کے ساتھ, کراہیت کا مطلب اردو والا نہیں ہے, کراہیت کرہ یعنی وہ ہے زبردستی, ناگواری کے ساتھ, نہیں جی چاہ رہا, والصغار, یا جب ذلیل ہوں گے یہ لوگ, حقیر ہوں گے, تب اس کے بعد کر پائیں گے. یبن الیمان ستبا یا قریش علیاً ثم تنکس علیہ, قریش علی کی بیعت کرے گی از حذیفہ, لیکن اس کے بعد بیعت کو توڑ دے گی, وہ تو حارب ہو وہ تو نازل ہو, علی سے جنگ کرے گی, اور علی کے ساتھ ایک قتل و غارت گری کا سلسلہ شروع ہوگا, وہ ترمیح بالعزائم, اور خطرناک طریقے کے ترمیح کا مطلب ہے رما یرمی یعنی پھینکنا, عزائم جنگوں کی صفت ہے, جنگ کا لفظ نہیں آیا لیکن عزائم جنگ کی صفت ہے. جو آپ دیکھیے جناب امیر کو جو حالات پیش آئے وہ کتنے خطرناک اور کٹھن حالات پیش آئے, یعنی جناب امیر کی طرف پھینکا گیا, اور جناب امیر کو ان ہتھ کنڈوں میں پھنسایا گیا, جناب امیر کے لیے وہ سازشیں رکھیں گے, ترمی ہے, علی کی طرف پھینکیں گے, علی پر پھینکیں گے عزائم, عظیم چیزوں کو. وبعد علی بولی الحسن فزینکس علیہ, حسن بھی اسی چیز میں مبتلا ہوگا جس میں علی, اور حسن کی بھی بیعت توڑی جائے گی. ثم یلی الحسین, اس کے بعد حسین آئے گا حسن کے بعد, فتقتلہ امت و جد, کون قتل کرے گا حسین کو, جد کی امت. تو اس کا مطلب ہے رسول خدا کہیں یہ سب مسلمان ہیں, فلعنت, اچھا یہ مسلمان ہیں, میں فضیلت میں نہیں کہہ رہا, یہاں پر کل کوئی ایک شور شرابہ لوڑلا مچ جائے, مولانا نے کہہ دیا مسلمان ان کو, اور یہ ایک بحث کہ وہ مسلمان تھے کہ نہیں تھے, کیا تھے, ہم اس میں نہیں جا رہے, رسول خدا مسلمان تھے,
آپ کیوں اون نہیں کرتے بھائی، ڈرتے کیوں ہیں آپ؟ اون کیجئے چیزوں کو. مسلمان کس کو کہتے ہیں؟ قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھے، رسول خدا کو آخری نبی مانے، قرآن کو آخری کتاب مانے، کہے کہ قیامت ہے. تو یہ امام حسین نے جو سید الشہداء کے ساتھیوں نے جن کو قتل کیا تھا لشکر کو، ان پہ ابن سعد نے، پسر سعد نے ان کو دفن کیا تھا قبلہ رخ کیا نہیں کیا تھا؟ ان پہ جنازے کی نماز پڑھی تھی کہ نہیں پڑھی تھی؟ کیا ہے؟ پڑھی تھی. مسلمان ہیں یہ لوگ، اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہیں. قیامت میں کس کے ساتھ محشور ہوں گے؟ قبر میں کیا ہو رہا ہے ان کی، یہ تو خدا ہی جانے، اللہ جانے. لہذا یہ ہے. اور یہ فضیلت اہل بیت کہوں میں، کیا کہوں کہ اہل بیت کو جو بھی ہوا، امین امی امام حسن امام حسین، وہ امت ہے رسول خدا کے ذریعے ہوا. فلعنت امت تقتل ابن بنت نبیہا، لعنت خدا کی اس امت پر جو اپنے نبی کے بیٹے کو قتل کرے. ولا تعز من امت، اور اس امت کو کبھی عزت نصیب نہ ہو. ولعن القائد لها والمرتب لفاسقها، اور لعنت ہے جو رہنمائی کرے اور جس نے ان فاسقوں کے لیے یہ سب تیاری کر کے دی کہ جاؤ امام حسین کو قتل کرو. فوالذی نفس علی بیدہ، اب جناب امیر فرما رہے ہیں خدا اس ذات کی قسم کی جس کے ہاتھوں میں علی کی جان ہے. یہ جو امت ہے نا حسین کے قتل کے بعد، ایک عجیب قسم کی گمراہی میں رہے گی، ایک عجیب قسم کے ظلم کے اندر رہے گی. وعصف و جور، اور یہ ستم میں رہے گی اور اختلاف، انحراف، گمراہی گرو گرو میں بڑھ جائے گی. اختلاف فی الدین، دین میں خاص اختلاف رہے گا. وہ تغییر، ایک خاص قسم کا دین میں تبدیلی آئے گی. وہ تبدیل، دین کے بدلے، تغییر کا مطلب بدل دینا، متغیر کرنا، تبدیل کا مطلب بالکل اس چیز کو ہٹا دینا. ایک دفعہ آپ نے موبائل کے اندر کچھ آپ نے اس میں کارستانی کی، اس کو بدل دیا، متغیر کر دیا. ایک دفعہ آپ نے موبائل کو اٹھا کر کسی دوسری چیز کو رکھ دیا، یہ ہے تبدیل. کس چیز کے اندر تبدیل تغیر آئے گا؟ لما انزل اللہ فی کتابہ، خدا نے جو قرآن میں نازل کیا اس میں تبدیلی آئے گی، لائی جائے گی. و اظہار البدع، بدعت کا اظہار کیا جائے گا. و ابطال السنن، سنن کو کہا جائے گا باطل ہے، غلط ہے. و اختلال، اور خلل پیدا کیا جائے گا. وقیاس مشتبہات، اور یہ پھر الفاظ ہیں کوئی، اس کو انشاءاللہ تعالی ہم پھر بعد میں کریں گے. اور وآخر دعوانا الحمد للہ بالعالمین.